اعلی حضرت امام احمد رضا خان علی رحمت الرحمان نے عشق رسول کو اپنی زندگی کا سرمایہ اور ذکر رسول کو گویا اپنا اوڑھنا بچھونا بنا رکھا تھا۔ ساری عمر اپنے محبوب آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان عظمت میں نعتیں لکھ لکھ کر لوگوں کو عشق رسول میں گرماتے رہے اور ان کے دل میں عشق حبیب کے دیے جلاتے رہے۔ اپنی زبان و قلم کے ذریعے تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی عزت و ناموس کی حفاظت کرتے رہے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ عاشق صادق تھے اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں حاضری کی سعادت ملی تو پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان عظمت میں دل کی گہرائیوں سے عشق مصطفیٰ میں ڈوبے ہوئے اشعار اس پاک بارگاہ میں پیش کر دیے۔ تیرے تو مصف عیب تناہی سے ہے بری آقا، تیرے تو مصف عیب تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے۔ رقت و سوز سے بھرپور اشعار کو درجہ قبولیت حاصل ہوا۔ غیب دان آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی رحمت کو جوش آیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دیدار کا شربت پلا کر گویا امام اہل سنت اعلی حضرت کے عاشق صادق ہونے پر اپنی مہر لگا دی۔